اب میں بڑے ادب اور احترام کے ساتھ درخواست کروں گا حضرت مولانا سالم سلفی صاحب کہ وہ تشریف لائیں اور محفل میں خطاب کا جادو چلائیں۔ نہیں چل رہا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم ومن تبعہم بإحسان الی یوم الدین، اما بعد۔ المجید والفرقان الحمید، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ وَمَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَالٍ۔ وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فریضة على كل مسلم، رواه مسلم۔ علماء کرام، بزرگان دین، نوجوانان قوم، آج کے اس بارونق محفل میں ماہر بھائی نے مجھے 10 سے 15 منٹ بولنے کا موقع دیا ہے۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تو ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حاضرین مجلس، اس وقت ہمارے وطن عزیز میں جو حالات چل رہے ہیں وہ ہمارے لیے بڑے پریشان کن اور تکلیف کن ہیں۔ اس وقت اس ملک کا مسلمان ایک ایسے دوراہے پر کھڑا ہے کہ اسے اپنے وجود کی لڑائی لڑنی پڑ رہی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہندوستانی تاریخ کا سب سے نازک ترین دور ہے مسلمانوں کے لیے۔ جب ہم دنیا کی تاریخ پر نظر ڈالتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ اللہ رب العالمین کا قانون رہا ہے، اس کی عادت رہی ہے کہ ہر قوم کے ایک عروج کا زمانہ ہوتا ہے، ہر قوم کے ایک بلندی کا زمانہ ہوتا ہے، اور ہر قوم کا ایک زوال کا زمانہ ہوتا ہے، پستی کا زمانہ ہوتا ہے۔ اور اس وقت ہمارے زوال کا دور چل رہا ہے۔ ہم بھی اللہ رب العالمین کے اس قانون سے، اس سسٹم سے بدھے ہوئے ہیں، اور یہ زوال ایسے ہی نہیں آتا۔ جب کسی قوم کے اندر، جب کسی قوم کے اخلاق میں، کسی قوم کے کردار میں، کسی قوم کے کیریکٹر میں، کسی قوم کی حرکتوں میں زوال آتا ہے، تب جا کر اس قوم کے اندر زوال آتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم، کہ اللہ رب العالمین کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم اپنی حالت کو خود نہ بدل دے۔ جب تک کوئی قوم خود اللہ کی اطاعت کے بجائے اللہ کی نافرمانی میں نہ لگ جائے، جب تک کوئی قوم نیکیوں کے بجائے گناہوں میں نہ لگ جائے، تب تک اللہ رب العالمین اپنی رحمت کو اپنے عذاب اور قہر میں نہیں بدلتا۔ وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا فَلَا مَرَدَّ لَهُ، اور جب اللہ رب العالمین کسی قوم کے ساتھ عذاب کا فیصلہ کر لیتا ہے، برائی کا فیصلہ کر لیتا ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت اس عذاب کو روکنے والی نہیں ہوتی۔ تو عروج و زوال یہ قوموں کی تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ ہم بھی اللہ رب العالمین کی بھیجی ہوئی ایک قوم ہے، اور ہماری ذمہ داری سب سے زیادہ بڑھ کر ہے، سب سے زیادہ ہے، کیونکہ ہم دنیا کی اکلوتی قوم ہے جس کے پاس کلمہ ہے، دنیا کی اکلوتی قوم ہے جس کے پاس توحید ہے، دنیا کی اکلوتی قوم ہے جس کے پاس اسلام ہے۔ اور اگر ہم بھی اللہ کے راستے سے ہٹیں گے، ہمارے اندر بھی وہی کمیاں آئیں گی، وہی خامیاں آئیں گی جو یہود و نصارہ میں آئی، تو اللہ رب العالمین کو جو زوال کا قانون ہے وہ ہم پر بھی لاگو ہوگا، ہمارے اوپر بھی زوال آئے گا۔
اور کبھی کبھی اللہ رب العالمین کسی قوم کو آزماتا بھی ہے. اللہ رب العالمین صبر کی بھٹی میں تپاتا ہے. اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ دیکھو میں تمہارے اوپر مصیبتیں نازل کر رہا ہوں, میں تمہارے اوپر پریشانیاں نازل کر رہا ہوں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پریشانی میں, اس آزمائش میں تم اللہ کے دین پر جمے رہتے ہو کہ نہیں, ایمان پر جمے رہتے ہو کہ نہیں, تم صبر کا دامن تھامتے ہو کہ نہیں. اللہ رب العالمین فرماتا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالثَّمَرَاتِ کہ لوگوں ہم تمہیں آزمائیں گے, ڈر کے ذریعے سے, بھوک کے ذریعے سے آزمائیں گے, مال و جان کی کمی کے ذریعے سے آزمائیں گے, پھل اور اناج کی کمی کے ذریعے سے آزمائیں گے. وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان آزمائشوں میں صبر کرنے والے کو بشارت دیجیے. آپ ان آزمائشوں میں دین پر جمے رہنے والوں, ایمان والوں کو بشارت دیجیے. صبر کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ انسان مصیبتوں کو برداشت کر لے, انسان پریشانیوں اور تکلیفوں کو سہ لے, بلکہ صبر یہ ہے کہ انسان اس پریشانی کے حالت میں, مصیبت کی حالت میں ایمان پر جمے رہے, ایمان پر قائم رہے, دین پر ڈٹے رہے. اللہ رب العالمین فرماتا ہے ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ کیا تم لوگوں نے گمان کر لیا کہ تم لوگ جنت میں داخل ہو جاؤ گے. ولما یأتکم مثل الذین خلوا من قبلکم کہ ابھی تم پر تو وہ دور بھی نہیں آئے, تم پر تو وہ حالات بھی نہیں آئے جو تم سے پہلی امتوں پر آئے. مستهم البأساء والضراء کہ تم سے پہلے لوگوں پر بھوکمری کی پریشانی آئی, فاقہ کشی کی پریشانی آئی, طرح طرح کی مصیبتیں آئی. وزلزلوا اور انہیں اس قدر ہلا دیا گیا, ان پر اس قدر پریشانیوں کو اتارا گیا, اس قدر ان کو پریشان کیا گیا. حتی یقول الرسول والذین آمنوا معه متی نصر اللہ یہاں تک کہ رسول نے اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے یہ کہنے پر مجبور ہو گئے متی نصر اللہ کہ اللہ کی مدد کب نازل ہو. الا ان نصر اللہ قریب اللہ کی مدد بہت جلد آنے والی. آپ سیرت کا مطالعہ کریے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کریے, آپ دیکھیے کہ کیسا کیسا دور آیا صحابہ کرام پر, آپ دیکھیے کیسا کیسا دور آیا ایمان والوں پر. حضرت بخاری کی روایت ہے, حضرت خباب رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کے پاس لیٹے ہوئے تھے. حضرت خباب نے بڑے جذباتی انداز میں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کی مدد کب نازل ہوگی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ رب العالمین سے دعا کیوں نہیں کرتے. حضرت خباب نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم مارے جا رہے ہیں, ہم پیٹے جا رہے ہیں, اللہ رب العالمین ان کافروں پر اپنا عذاب کب نازل کرے گا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خباب کی اس جذباتی سوال کا جواب کیسا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ خباب تم سے پہلے دور میں ایک شخص ایمان لایا اور اس شخص کو ایمان لانے کی سزا کیا ملی جانتے ہو. تم سے پہلے دور میں ایک شخص ایمان لایا تو اس کے سامنے زمین میں ایک گڑھا کھودا گیا, اس آدمی کو اس گڑھے میں رکھا گیا اور آرا لا کر اس آدمی کو چیر کر کے اس کے 2 حصے کر دیے گئے, لیکن وہ آدمی ایمان سے نہیں پھرا, ایمان سے نہیں ہٹا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اے خباب جانتے ہو تم سے پہلے لوگوں کے ساتھ کیا ہوا, کیسا سلوک ہوا. تم سے پہلے لوگوں کے ساتھ ایسا ہوا کہ ان کے لوہے کی کنگھیوں سے ان کے بدن کے گوشت کو نکال کر ان کی ہڈیوں سے الگ کر دیا گیا, لیکن کبھی انہوں نے اپنے دین اور اپنے ایمان کے ساتھ کمپرومائز نہیں کیا. اے خباب اللہ کا دین غالب ہو کر رہے گا, اللہ کی مدد آئے گی, لیکن تم لوگ جلدی کر رہے ہو. ایک دن ایسا آئے گا کہ یمن کے ایک شہر سے دوسرے شہر تک ایک انسان سفر کرے گا, اکیلے تنہا سفر کرے گا, اسے کسی چور, کسی ڈاکو, کسی اچکے کا ڈر نہیں ہوگا, سوائے اس کے دل میں صرف اللہ رب العالمین کا خوف ہوگا. اے خباب تم جلدی کر رہے ہو, تم لوگ جلدی میں. تو میرے بھائیوں موجودہ حالات میں بھی ہمارے وطن عزیز میں روزانہ کوئی نہ کوئی ایسی خبر آ رہی ہے جو ہماری روح کو اور ہمارے ذہن کو تکلیف پہنچا رہی ہے, اور جسے سن کر ایک عام آدمی کے دل میں ایک دہشت اور ایک ڈر کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے. تو سوال یہ ہے کہ موجودہ حالات میں ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. سوال یہ ہے کہ ہمیں ان حالات میں کیا کرنا ہے. سب سے پہلی چیز جو ان حالات میں ہمیں کرنا ہے, ان حالات میں کرنے کے جو کام ہیں, وہ سب سے پہلا کام یہ ہے کہ ہم اللہ کی طرف رجوع کریں,
ہم اللہ کی طرف لوٹے، کیونکہ کہیں نہ کہیں جو حالات ہمارے اوپر اس وقت ہیں وہ ہمارے گناہوں اور ہماری کرتوتوں کی سزا ہے۔ رب نے فرمایا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُم، کہ لوگوں بندوں تمہیں جو بھی مصیبتیں پہنچتی ہیں وہ تمہاری کرتوتوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ وَيَعْفُو عَن كَثِيرٍ، اور اللہ رب العالمین تو بہت سے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین یہ جو ہمیں مصیبتوں کی سزا دے رہا ہے یہ ہمارے بہت کم گناہوں کی سزا ہے، تو اتنی سخت سزا ہے۔ دوسرا کام جو ان حالات میں ہمیں کرنا ہے وہ یہ کہ ہم مسلمان ہیں، اسلام کے ماننے والے ہیں، ہمارا دین اجتماعیت کا دین ہے، ہم نماز جماعت کے ساتھ پڑھتے ہیں، ہمارے یہاں روزہ افطار سحری ہر چیز کا ایک ٹائم ہے۔ تو آج ہمارا دین اتحاد کا دین ہے، اتفاق کا دین ہے۔ آج ضرورت ہے اتحاد و اتفاق کی۔ فرمایا رب نے وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، کہ لوگوں اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بٹو، گروہوں میں نہ بٹو۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ آج مسلمانوں کے درمیان اتحاد و اتفاق کی ضرورت ہے۔ میں مانتا ہوں، میں جانتا ہوں کہ ہمارے درمیان مسلکی اختلافات بہت ہیں، لیکن یہ دور مسلکی اختلافات کو دیکھ کر چہرہ پھیرنے کا نہیں ہے۔ یہ دور مسلکی اختلافات کو ملی مفاد کے لیے بھلا دینے کا دور ہے۔ یہ دور مسلکی اختلافات کو ملی مفاد کے لیے چھوڑ دینے کا دور ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ آج جو ظلم ہو رہا ہے مسلمانوں پر، یہ کسی خاص مسلک پر نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہ ایک ملت اور ایک قوم پر ہو رہا ہے۔ پوری قوم پر ظلم ڈھائے جا رہے ہیں، پوری قوم پر مصیبتیں نازل ہو رہی ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی صفوں میں اتحاد پیدا کریں۔ ہمارے اختلافات مسجدوں کی چار دیواری تک محدود رہے، ہمارے اختلافات مدارس کی چار دیواری پر محدود رہے، لیکن جب ہم دنیا کے اسٹیج پر نمودار ہو تو ہماری صفوں میں اتحاد ہو، ہم ایک بن کر دکھائیں ایک۔ تیسری چیز جو ان حالات میں ہمیں کرنا ہے وہ یہ کہ ہمارے پاس دنیا کی سب سے اچھی سچائی، ہمارے پاس سچائی ہے، ایک ایسی سچائی ہے جو دنیا میں کسی کے پاس نہیں، اور ہمارے ملک کا 80 کروڑ انسان اس سچائی سے، اس حق سے محروم ہے۔ ہمارے پاس قرآن ہے، ہمارے پاس اسلام ہے۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس سچائی کو اپنے ملک کے 80 کروڑ انسانوں تک پہنچائیں۔ ذرا غور کریں کہ آج تک ہم نے اس سچائی کو اپنے ملک کے لوگوں تک پہنچانے کے لیے کیا کیا؟ کیا ہم نے کبھی انہیں جمع کیا؟ کیا ہم نے کبھی انہیں قرآن دیا؟ کیا ہم نے کبھی انہیں نبی کی سیرت دی؟ نہیں دیا۔ آج ملک کے لوگوں کے ذہن و دماغ میں مسلمانوں کے خلاف زہر گھول دیا گیا ہے، اسلام کے بارے میں غلط فہمیاں ڈال دی گئی ہیں۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان غلط فہمیوں کو دور کریں اور لوگوں کے سامنے، ملک کے 80 کروڑ انسانوں کے سامنے اسلام کی سچائی کو اور اسلام کی حقانیت اور صداقت کو بیان کریں۔ چوتھی چیز جو موجودہ حالات میں ہمیں کرنا ہے وہ یہ کہ ہماری صفوں میں کچھ منافق بیٹھے ہوئے ہیں۔ آئے دن ایسے واقعات ضرور ہوتے ہیں جن میں وہ منافق اپنے آپ کو نام نہاد مسلمان کہہ کر ہمارا ہمدرد اور ہمارا غمخوار بنتے ہیں، لیکن پردے کے پیچھے وہ اسلام کے دشمنوں سے جا کر مل جاتے ہیں۔ تو موجودہ وقت میں ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اپنی صفوں میں بیٹھے ہوئے منافقوں کو پہچانیں۔ اب اس سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایک گروہ تھا منافقوں کا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ایک سورت ہی نازل کر دی منافقوں نام سے، سورہ منافقون اللہ رب العالمین نے نازل کر دی۔ تو میرے بھائیوں، موجودہ وقت میں ہمیں اپنے حالات کو درست کرنے کے لیے اپنی صفوں میں بیٹھے ہوئے منافقوں کو پہچاننا ہوگا اور اپنی صفوں میں بیٹھے ہوئے منافقوں سے ہوشیار رہنا ہوگا۔ پانچویں چیز، اس وقت ہماری قوم تعلیم میں بہت پیچھے ہے۔ ہمارے دین کی ابتدا اور آغاز اقرا سے ہوئی تھی، پڑھائی سے اس دین کا آغاز ہوا تھا، لیکن افسوس کہ یہ قوم تعلیم میں سب سے پیچھے ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ اس ملک کا مسلمان مدرسے میں پڑھنے جاتا ہوگا، لیکن میں آپ کو حکومت کی رپورٹ بتاؤں، سچر کمیٹی کی رپورٹ بتاؤں، سچر کمیٹی کہتی ہے
کہ اس ملک کے مسلمانوں کے جو بچے مدرسے میں پڑھتے ہیں ان کی تعداد صرف 3% ہے، اس کے علاوہ 97% کہیں اور جاتے ہیں۔ لیکن آج ہماری قوم میں اچھے ڈاکٹرز نہیں، ہماری قوم میں اچھے انجینئرز نہیں، ہماری قوم میں اچھے وکیل نہیں، ہمارے پاس پولیس ڈپارٹمنٹ میں ہمارا کوئی نہیں۔ تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر خاندان کا ایک بچہ اعلیٰ تعلیم حاصل کرے، ہر خاندان کا بچہ ہائر ایجوکیشن میں جائے، تعلیم کو صرف نوکری سے نہ جوڑے۔ اور دینی تعلیم کی بات تو دینی تعلیم تو ہر انسان کے لیے ضروری ہے، ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے۔ ہر مسلمان کو یہ پتہ رہنا چاہیے کہ نماز کیسے پڑھنا ہے، روزہ کیسے رکھنا ہے، بقیہ عبادات کیسے کرنا ہے، پیشاب کیسے کرنا ہے۔ تو دینی تعلیم تو تمام مسلمانوں کے لیے ضروری ہے۔ میں بات کر رہا ہوں دنیاوی تعلیم کی۔ اگر مسلمانوں کو اس ملک میں اپنا کھویا وقار واپس لینا ہے، اگر مسلمانوں کو اس ملک میں دوبارہ ترقی حاصل کرنا ہے، تو مسلمانوں کو اعلیٰ تعلیم میں ہائر ایجوکیشن میں جانا ہوگا، تبھی جا کر اس قوم کا کچھ بھلا ہو پائے گا، ورنہ چیخنے چلانے سے اور رونے سے کچھ نہیں۔ چھٹی چیز، نوجوان اس امت کا کیپٹل ہے، نوجوان اس امت کا سرمایہ ہے، نوجوان اس امت کی طاقت ہے۔ لیکن آج ان نوجوانوں کو سب سے زیادہ بیکار بنا دیا گیا ہے۔ آج ہماری قوم کے نوجوان صبح و شام سوشل میڈیا میں، اور کوئی خیال نہیں اور کوئی کام نہیں۔ اگر کوئی کام ہے اس قوم کے نوجوانوں کے پاس تو وہ صرف سوشل میڈیا، انسٹاگرام پہ فوٹو پوسٹ کرنا، فیس بک پہ پوسٹ کرنا، واٹس ایپ اسٹیٹس لگانا، اس کے علاوہ اس قوم کے نوجوانوں کے پاس کوئی کام نہیں۔ اور ان سب چیزوں سے فارغ ہو کر اگر نوجوان کے پاس کچھ وقت بچ جاتا ہے تو وہ سو لیتا ہے، کیونکہ مسلمان یہ سوچتا ہے کہ سونا ہمارے لیے اولین طاقت ہے، سونا سب کچھ ہے۔ یہ نوجوان، اس قوم کا نوجوان آج گٹکا خوری میں لگا ہے، بہت سے نوجوان شراب خوری میں لگے ہیں، بہت سے نوجوان نشے کی عادت ہے ان کے اندر، بہت سے نوجوانوں کے اندر فحش فلموں کی عادت ہے۔ تو اس قوم کا نوجوان آج اپنی ذمہ داریوں کو بھول چکا ہے۔ ضرورت اس بات کی ہے، قوم کا نوجوان کسی بھی قوم کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں، تو قوم کے نوجوانوں کو اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ ساتویں چیز، وقت کی پابندی۔ ہمارا دین وقت کے مینجمنٹ کا دین ہے، ہماری تمام عبادات آن ٹائم ہوتی ہیں، ہر عبادت وقت کے لحاظ سے متعین ہے۔ لیکن آج اس قوم سے زیادہ کوئی اپنا وقت ضائع نہیں کر رہا ہے۔ وہ قومیں جو ہم سے بہت زیادہ پیچھے تھیں، انہوں نے اسلام کی تعلیمات پر عمل کر کے ہم کو پیچھے کر دیا، لیکن یہ قوم جس کے پاس قرآن جیسا نمونہ موجود ہے، یہ قوم جس کے پاس احادیث رسول کی شکل میں ایک بہترین نمونہ ہے، اس نے زوال کے سوا، تنزلی کے سوا کچھ نہیں حاصل کیا۔ یہ قوم لگی ہوئی ہے سوشل میڈیا پر، موبائلوں میں لگی ہوئی ہے، اور کوئی کام نہیں ہے اس قوم کے پاس۔ موبائل سے فارغ ہوتے ہیں تو چوراہوں پر، چائے خانوں پر لگے ہوئے ہیں، کئی گھنٹے چائے کی دکانوں پر بیٹھ کے چغل خوری، غیبت اور برائیوں میں گزار دیتے ہیں، اور انہیں کسی دینی پروگرام کے لیے بلایا جائے تو انہیں کوئی ضروری کام یاد آ جاتا ہے۔ ان کے پاس دینی پروگراموں کے لیے، ان کے پاس جمعہ کے خطبے کے لیے وقت نہیں، تو دینی پروگرام کی بات تو دور ہے۔ تو ہمیں اپنے وقت کی قدر کرنا چاہیے۔ اسلام میں وقت کی بہت زیادہ اہمیت ہے، تمام عبادات وقت پر ہیں۔ اور آٹھویں چیز، چونکہ ہمارے مہمان یہاں موجود ہیں، میں تو بس ایسے ہی آپ کے سامنے خطاب کر رہا ہوں، اس کے بعد مہمان کو خطاب کرنا ہے۔ آٹھویں اور آخری چیز میں آپ کے سامنے بیان کر کے اپنی بات ختم کروں گا، وہ یہ کہ مسلمانوں کو مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ حالات کتنے بھی برے ہو جائیں، ابھی حالات اس سے بھی برے ہو سکتے ہیں، کیونکہ ہم اپنی حالت کو سدھار نہیں رہے۔ حالات کتنے بھی برے ہو جائیں، ایک مومن کو کبھی بھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ کی رحمت سے اگر مایوس ہوتا ہے تو صرف کافر ہوتا ہے۔ مومنوں کو کبھی بھی اللہ رب العالمین کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ رب العالمین کیا دیر ہے پر اندھیر نہیں ہے۔
آج اللہ رب العالمین نے ظالموں کی رسی کو ڈھیل دے رکھا ہے، لیکن کوئی دن آئے گا ضرور اللہ رب العالمین ظالموں کی پکڑ کرے گا اور ظالموں کو ان کے انجام تک پہنچائے گا۔ لہٰذا اس سے برے حالات بھی آئیں گے، مسلمانوں کو موجودہ حالات میں اگر کرنا ہے تو اپنی اصلاح کرنی ہے، اپنے حالات کو درست کرنا ہے۔ آج مسلمان جتنا حالات سے ڈر رہا ہے، اگر اتنا اللہ رب العالمین سے ڈر جائے تو وہ حالات سے پریشان اور نہیں رہے گا۔ تو ہمیں اپنے حالات کو درست کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے اندر اصلاح لانے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے ایمان کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ حالات اس سے بھی برے ہو جائیں لیکن اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ ہے، اللہ کی مدد آئے گی۔ اور اللہ رب العالمین کہتا ہے تلک الایام نداولها بین الناس، کہ ہم وقت کو، حالات کو لوگوں کے درمیان بدلتے رہتے ہیں۔ یہ حکومتیں، یہ سرکاریں ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتی، اللہ رب العالمین ہمارے ساتھ ہے، اللہ رب العالمین کی مدد نازل ہوگی۔ فرمایا رب نے ان تنصروا اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، کہ اگر تم اللہ رب العالمین کی مدد کرو گے تو اللہ رب العالمین تمہاری مدد کرے گا، ویثبت اقدامکم، اور تمہیں مضبوطی دے گا، تمہیں ثابت قدمی دے گا۔ تو مسلمانوں کو ضرورت اس بات کی ہے کہ وہ اپنے حالات کو درست کریں، اپنے ایمان کا جائزہ لیں، اپنے عقیدے کا جائزہ لیں، اور جہاں بھی کمیاں پائی جا رہی ہیں اس کو دور کریں۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تو ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تو ہمارے حالات کو درست کر دے۔ اے اللہ دنیا کے اندر جہاں بھی مسلمان پریشان ہوں، مظلوم ہیں، ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ آمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔